बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश बिन शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। कामरान शाहिद ने एंकर कामरान शाहिद ने दावा किया है कि सुहेल वड़ाइच साहब के खिलाफ जो दरखास्त आई है मुकदमा दर्ज करने की, उस दरखास्त के पीछे इंस्टीट्यूशन नहीं है। लफ्ज है इंस्टीट्यूशन नहीं है। तो कामरान शाहिद साहब ने इसके पीछे कौन है ये भी बताया है। अजीबो गरीब काम है कामरान शाहिद का दावा, इसकी बात करेंगे। इसके अलावा सीनियर सहाफी खालिद जमील साहब, उनकी बात करेंगे। अलीमा खान साहिबा के दूसरे गिरफ्तार होने वाले बेटे शेर शाह की बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये वीडियो देखिए। ये वीडियो है अनूश साहिबा की। गालिबन अनूश मसूद साहिबा हैं, पुलिस ऑफिसर, और ये कुछ अर्सा पहले अपनी गुफ्तगू की बुनियाद पर बड़ी वायरल भी हुई थी। इन्होंने जेल में मौजूद खवातीन का जाकर जायजा लिया था। उस मौके पर इनकी एक वीडियो आई थी। उस वीडियो में गाड़ियां आकर रुकती हैं, पिछली सीट से एक सिपाही उतरता है और फिर उसके बाद अगली सीट का दरवाजा खोलता है। अनूश साहिबा उतरती हैं, टिकटॉक बन रही है और अनूश साहिबा दफ्तर में दाखिल हो जाती हैं। बड़ा मजाक उड़ा, बड़ी तनकीद हुई कि ये कौन सा तरीका है हमारे अफसरान का कि ये एक दरवाजा नहीं खोल सकते। सेहतमंद हैं, नौजवान हैं, ठीक हैं। इन्होंने बाकी मुलाजमीन को जाती मुलाजिम समझा हुआ है। एक गाड़ी का दरवाजा भी इनसे नहीं खुलता और इनके लिए वो मुलाजमीन जो अवाम के मुलाजमीन हैं, रियासत के मुलाजमीन हैं, वो जाती खिदमतगारों की तरह दरवाजे खोलते हैं। जब ये तनकीद हुई तो अनूश साहिबा की जानिब से एक और वीडियो सामने आई। उस वीडियो में बिल्कुल वही माहौल है। दो गाड़ियां हैं, डाले आकर रुकते हैं और पिछले डाले का वही नंबर 698, वही अहलकार। लेकिन अब की बार अनूश साहिबा खुद दरवाजा खोलती हैं और दफ्तर में दाखिल होती हैं। अब की बार भी टिकटॉक बन रही है। एक तो पंजाब पुलिस को गुज़श्ता कुछ अरसे में जो टिकटॉक बनाने की आदत हो गई है, यह आदत बड़ी अजीबो गरीब है। इस सिस्टम में सब टिकटॉक बना रहे हैं, ऊपर से नीचे तक सब टिकटॉक बना रहे हैं। पीसीबी में टिकटॉक बनाने का बड़ा ठीक ठाक रिवाज है और उन टिकटॉक्स पर फैसले होते हैं। सनाउल्लाह खान, बड़े जबरदस्त जर्नलिस्ट, यंग, उनके साथ जो हुआ कि उन पर पाबंदी लग गई मोहम्मद हफीज के रिमार्क्स की वजह से, और उनको अब पीसीबी के इवेंट्स में नहीं बुलाया जाएगा। वो खुद किसी चैनल से वाबस्ता ना होने के बावजूद अपनी जेब से अपने प्लेटफॉर्म पर खुद खर्च करके पीसीबी के लिए इवेंट्स कवर करते हैं, अपने लिए कवर करते हैं। सनाउल्लाह खान साहब पर पाबंदी लग गई क्योंकि मोहसिन नकवी साहब पे तनकीद हुई थी, तो सनाउल्लाह खान साहब को पाबंदी का शिकार बना दिया गया। वो भी ये बताते कि टिकटॉक पे तमाम चीजें हो रही हैं, धड़ाधड़ हो रही हैं और टिकटॉक पे सब कुछ चलाया जा रहा है। तो अब इसी टिकटॉक पर जब लोगों ने सॉफ्टवेयर अपडेट किया, तनकीद की, तो अनूश साहिबा जो है उनमें कम से कम हमने ये तब्दीली देख ली कि दरवाजा खुद खोल दिया। तो बड़ी ताकत है सोशल मीडिया में, बहुत ठीक ठाक ताकत है। इसी सोशल मीडिया ने मामला उठाया खालिद जमील साहब का। खालिद जमील साहब को एफआईए ने उठाया, सोशल मीडिया ने मामला उठाया। आज खालिद जमील साहब को अदालत में पेश किया गया और मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया गया। खालिद साहब ने ज़ियाउल हक पे तनकीद की, मुशर्रफ पे तनकीद की, और ये जो इंडिया से झड़प हुई थी, जिस झड़प में पाकिस्तान की फौज ने अल्लाह के फजलो करम से कामयाबी हासिल की, इस झड़प के हवाले से बात की थी। तो खालिद जमील साहब को रियासत मुखालिफ इदारों का मुखालिफ बताते हुए गिरफ्तार कर लिया गया था और अब उनको जब पेश किया गया वो मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिए गए हैं। बहुत बड़ी चीज़ है, ये चीज़ मुझे आपके सामने रखनी थी। अलीमा खान साहिबा के दूसरे बेटे शेर शाह को पेश किया गया आज, और जब उन्हें पेश किया गया अदालत में तो उनका रिमांड मांगा गया। वुकला ने बार बार बताया कि हुजूर वाला इस मुकदमे में इतने अरसे के बाद ये गिरफ्तारी होना और इस अंदाज में होना तुक नहीं बनती, लेकिन जज साहब ने कहा कि रिमांड दे रहे हैं। वो शाहरेज खान का रिमांड दिया गया था 8 दिन का, शेर शाह का रिमांड दिया गया है 5 दिन का, तो अलीमा खान साहिबा के दूसरे बेटे का भी रिमांड हो गया है। अदालत में फैमिली से मुलाकात हुई अलीमा खान साहिबा से, तो उन्होंने पूछा बेटे से हाल। बेटे ने उससे पहले उनसे हाल पूछा कि आप बताएं, आप ठीक हैं? उन्होंने कहा मैं ठीक हूं, तुम हौसले बुलंद रखो। लोगों ने कहा कि आपकी फैमिली बड़ी कुर्बानी दे रही है अलीमा खान साहिबा से। उन्होंने कहा कुर्बानी कोई नहीं, हमारा फर्ज है, बाकी लोगों को भी ये फर्ज अदा करना चाहिए। ये अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू थी। मैं देख रहा था शेर अफजल मरवत साहब फिर तनकीद का निशाना बना रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को भी। अलीमा खान साहिबा के भी उन्होंने बड़े अटैक किए थे और अब भी उनका ये दावा है कि मुझे ये समझो कि मैं इमरान खान का और पार्टी का सबसे बड़ा खैर खा हूँ।
شیر افضل مروت صاحب نے بہت زیادہ پاکستان تحریک انصاف کو گزشتہ کچھ دنوں میں لیٹ ڈاؤن کیا ہے. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ سہیل وڑائچ صاحب کا معاملہ، یہ جو ان کے خلاف درخواست آئی سہیل وڑائچ صاحب کے خلاف، اور اس میں لکھا ہوا تھا اپلیکیشن سیکنگ رجسٹریشن آف FIR فار اسپریڈنگ فیک نیوز ٹو دا ڈیپٹی ڈائریکٹر FIA سائبر کرائم ونگ. تو اس درخواست کو لگایا اپنے ٹویٹر پہ کامران شاہد صاحب نے. یہ کہا جا رہا تھا کہ چونکہ DG SPR صاحب نے سہیل وڑائچ صاحب کو من گھڑت خبر دینے والا، غیر ذمہ دار کہا، ذاتی مفاد کے لیے کام کرنے والا کہا، تو شاید اس درخواست کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے. لیکن کامران شاہد صاحب آئے ٹویٹر پہ اور آ کر کہا کریڈیبل سورسز کنفرمڈ the institution is not involved in the launch of FIR against Suhail Wadaich Sahab. Seems some PTI fellow registered it to malign the institution as well as to settle the score with Suhail Sahab due to his journalistic critique on Mr. Khan. تو عمران خان پہ سہیل وڑائچ صاحب تنقید کرتے ہیں، اس لیے کسی PTI والے نے یہ کام کیا ہے. کامران شاہد صاحب یہ بتا رہے تھے کہ ادارہ اس میں ملوث نہیں ہے. بات یہ کہ عمران خان پر سابق وزیر اعظم ہوتے ہوئے اور پنجاب میں حکومت ہوتے ہوئے حملہ ہو گیا تو FIR درج نہیں ہو سکی تھی، FIR درج نہیں کروا سکی تھی پاکستان تحریک انصاف. 26 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو گولیاں ماری گئیں، 100 کے قریب زخمی ہوئے، 14 جان سے گئے. پاکستان تحریک انصاف والے FIR نہیں کروا سکے تھے. اس کے علاوہ متعدد مقامات پر پاکستان تحریک انصاف والے قانونی مدد حاصل نہیں کر سکے. اور سہیل وڑائچ جو فیلڈ مارشل صاحب کی گفتگو رپورٹ کریں گے، وہ سہیل وڑائچ صاحب جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کہنے پر ان کے خلاف FIR وغیرہ درج ہو جائے گی. کامران شاہد صاحب کون سی دنیا میں رہتے ہیں آپ لوگ؟ یعنی پاکستان تحریک انصاف کو تو اس وقت عدالت کے فیصلے کے باوجود اڈیالہ کا دروازہ دیکھنا نصیب نہیں ہوتا. ان کو وہاں گورکھپور پہ روک دیا جاتا ہے اتنا دور، اور آپ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سہیل وڑائچ صاحب کے خلاف FIR کروائے گی. تو حضور والا اتنی زیادتی نہ کیجیے آپ. اب اس ویڈیو کا سب سے اہم معاملہ دیکھیے، ملک ریاض کے کیس میں خبریں جو آ رہی ہیں وہ خبریں بہت بڑی ہیں. کرنل خلیل ملک ریاض کے نائب، بحریہ ٹاؤن میں دوسرے نمبر پر تمام معاملات دیکھنے والے طاقتور کرنل خلیل، ان کے علاوہ بریگیڈیئر ظفر صاحب اٹھائے گئے تھے. اور بریگیڈیئر ظفر صاحب کے حوالے سے خبر یہ آ رہی تھی کہ یہ جو بحریہ ٹاؤن دبئی پروجیکٹ ہے وعدہ، اس میں کچھ پراپرٹی ڈیلرز کے ساتھ مل کر اسلام آباد میں بسنے والے بڑے بڑے انویسٹرز، ملک بھر میں بسنے والے بڑے بڑے انویسٹرز اور اوورسیز پاکستانی جو پاکستان میں ریل اسٹیٹ میں کام کرنے والوں کو پیسے دیتے ہیں کہ لگاؤ، انویسٹ کرو، خود بھی کماؤ اور ہمیں بھی کما کر دو، ان لوگوں کے پیسے بحریہ ٹاؤن دبئی کے پروجیکٹ میں لگوائے بریگیڈیئر ظفر صاحب نے کچھ ریل اسٹیٹ کے لوگوں کے ساتھ مل کر. یہ خبر آ رہی کرنل خلیل صاحب کی ضمانت ہو گئی ہے. اور اس کے علاوہ جو اس میں گرفتاریاں ہوئی تھیں، ہمارے سامنے یہ تھا کہ 18 کے قریب 1.5 درجن لوگ، اہم ترین لوگ گرفتار ہوئے تھے. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ 2 ریٹائرڈ وائس ایڈمرل ان سے تفتیش ہوئی ہے، 2 ریٹائرڈ میجر جنرلز اور کچھ دیگر ریٹائرڈ آفیسرز ان سے تفتیش ہوئی ہے، کچھ سے تفتیش جاری ہے. لیکن یہ جو بڑے بڑے نام ہیں، بریگیڈیئر ظفر صاحب کا، ظفر شاہ صاحب، کرنل خلیل صاحب کا، ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کی ضمانت ہو گئی ہے. 5300 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا معاملہ ہے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک صحافی ہیں، انہوں نے ملک ریاض صاحب کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ ملک صاحب آپ کے ذمے بنتے ہیں 3100 ارب روپے. اب یہ 3100 ارب روپے ملائیے ساتھ میں جو سپریم کورٹ کا فائن ہے بحریہ ٹاؤن کراچی کا 460 ارب کا، جس میں سے شاید 60 ارب ادا ہو گئے ہیں، اس کو ملائیے تو یہ 3500 ارب کی بات ہو رہی ہے. لیکن خبریں یہ آ رہی ہیں نیب جس معاملے پر کام کر رہا ہے وہ ہے تقریباً 5300 ارب روپے کا. اور اب کرنل خلیل صاحب نے اس معاملے میں وعدہ معاف گواہ بننے کا وعدہ کر لیا ہے تفتیشی حکام کے ساتھ. تو ملک ریاض کے لیے بہت بری خبر ہے. ملک ریاض صاحب نے جو بحریہ ٹاؤن اسلام آباد کے پروجیکٹ ہوں، لاہور کے ہوں، یا پھر انٹیریئر سندھ والا جس پر کام چل رہا ہے، یا کراچی والا پروجیکٹ، یہاں ہر جگہ آپ کو ایک چیز کامن نظر آتی ہے کہ ملک ریاض نے زمینوں پر قبضے کیے.
جو گوٹھ والے تھے، دیہات والے تھے، گاؤں والے تھے، ان کے موزاجات میں، ان کے رقبوں میں ملک ریاض صاحب نے زمینوں پر قبضہ کیا، بحریہ ٹاؤن کی طاقت کا استعمال کیا، فورس کا استعمال کیا اور ٹھیک ٹھاک طریقے سے قبضہ کیا۔ تو ملک ریاض صاحب جو ہیں وہ یہ سب کچھ کرتے رہے، نیب نے یہ تمام چیزیں بتائیں اور بتایا کہ ان کے خلاف بہت مقدمات ہیں۔ پھر نیب نے یہ بھی بتایا کہ ان کے معاملات میں، ان کے ادارے میں پیسے لگانے سے اجتناب کیا جائے کیونکہ پیسہ ڈوبے گا، اور ان کے پاس اکثر و بیشتر جگہوں پر NOC بھی نہیں ہے۔ ملک کا سب سے بڑا کنسٹرکشن کا ادارہ بن گیا، چل گیا، کامیاب ہو گیا، لیکن NOC بھی نہیں ہے۔ کرنل خلیل صاحب جو ہیں وہ ایسے وعدہ معاف گواہ بنے ہیں کہ یہ ملک ریاض صاحب کو کچھ چیزوں پر راضی کرنے کی کوشش کریں گے، وگرنہ مکمل تعاون کریں گے۔ یہ دلچسپ ہے، جو سورسز سے خبر آ رہی ہے کہ کرنل صاحب ملک ریاض صاحب کو تعاون پر راضی کرنے کی کوشش کریں گے، وگرنہ کرنل صاحب مکمل تعاون کریں گے تفتیشی حکام کے ساتھ۔ ایسے وعدہ معاف گواہ کرنل صاحب بننے جا رہے ہیں، ان کو یہ ٹاسک ملا ہے، یہ خبر آ رہی ہے۔ لیکن میرے لیے سب سے دلچسپ پتہ ہے کیا ہے؟ میرے لیے سب سے دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ ملک ریاض کے اس معاملے کی زیرو میڈیا کوریج ہے، زیرو۔ آپ کو کسی چینل پر یہ خبریں نہیں ملیں گی۔ ملک کا سب سے بڑا کنسٹرکشن کا ادارہ، بزنس ٹائکون ملک ریاض، جو فائلوں کو پہیے لگا دیتا ہے، وہ اتنی مشکلات سے دوچار ہے، 1 سے 2 ویب سائٹس پر خبر ہے، لیکن کسی ٹیلی ویژن چینل پہ خبر نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پر کچھ لوگوں کی طرف سے خبر دی جا رہی ہے، اکثر و بیشتر لوگ اس معاملے پر چپ ہیں، اور ملک ریاض جو ہے وہ ہاٹ واٹرز میں ہے، یہ ہمیں پتہ تو چل رہا ہے، لیکن میڈیا کوریج نہیں ہے، اس لیے کہ میڈیا کے اکثر اداروں سے ملک ریاض کے بہترین تعلقات ہیں۔ بعض سے تو تعلقات ایسے ہیں ملک ریاض کے کہ ملک ریاض ان کو فائنینشل سپورٹ بھی دیتے ہیں۔ اشتہار تو سب کو دیتے ہیں، اور اشتہار بھی بڑا 14-15 منٹ کا بڑا اشتہار، منی ڈاکیومنٹری جیسا، لیکن فائنینشل سپورٹ دیتے ہیں بڑے بڑے کاموں کے لیے، اور اسی لیے ملک ریاض جو ہیں وہ میڈیا کی آنکھ کا تارا ہیں اب بھی، اور ملک ریاض کے خلاف کوریج نہیں ہو رہی ہے۔ وگرنہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ملک کے سب سے طاقتور ادارے ملک ریاض کو اس وقت پکڑ کر گھسیٹ رہے ہیں، اسے انصاف کے کٹہرے میں لا رہے ہیں، مگر دلچسپ صورتحال یہ کہ زیرو میڈیا کوریج۔ ایک جانب عمران خان صاحب کے معاملات ہیں، میڈیا کوریج ہوتی ہے، عمران خان کی جماعت جب کچھ کرتی ہے تو زیرو کوریج ہوتی ہے، اور ملک ریاض کے معاملے کی ہر لحاظ سے زیرو کوریج ہے۔ یہ ہماری پرائرٹیز کو صاف طور پر ہمیں بتاتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔